شهداء کربلا اور شهداء ملت جعفریہ سب کے درجات کی بلندی کے لیے بآواز بلند سلام دشمنان مکتب اہل بیت کی سازشوں کی ناکامی کے لیے بآواز بلند سلام اپنے وطن اور ملک میں امن و امان کی بحالی کے لیے بآواز بلند سلام جتنے بھی اہل ایمان مومنین مومنات مریض ہیں ان کی شفا یابی کے لیے العموم اور حاجی بشیر صاحب آپ سے صحت مندی کے لیے متعلق دعا ہیں ان کی تندرستی اور صحت یابی کے لیے اور تمام حاجات کی برابری کے لیے بآواز بلند صلوات تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے بآواز بلند صلوات ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في شأنهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا الصلوات ارشاد رب العزت ہے کہ ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا تم پر اپنی نعمت کو تمام کر دیا اور تمہارے لیے اسلام کو پسندیدہ دین قرار دے دیا بآواز بلند صلوات دین کی
تکمیل اور نعمت الہی کا تمام ہونا اس وقت تک صحیح نہیں جب تک کہ دین کے خلاف ہونے والی سازشوں کے دفاع کا مکمل نظام اس دین کے اندر موجود نہ ہو. یہی وجہ ہے کہ رب العزت نے یہ آیت اس وقت تک نازل نہ فرمائی جب تک کہ دین کی حفاظت کا مکمل منصوبہ اور نظام اور دین کے خلاف ہونے والی سازشوں کے دفاع کی ذمہ داری ان پاک ہستیوں کے کندھے پہ نہ ڈال دی جنہیں اللہ نے دین کو بچانے کے لیے بھیجا اور دین کی حفاظت کا بوجھ ان کے کندھوں پر ڈالا. الیوم اکملت لکم دینکم کے بعد آج اگر ہم دیکھیں کہ ہم تک یہ اسلام ان تمام شیطانی سازشوں کے باوجود کیسے پہنچ گیا اور دشمن اسلام قوتیں حکومتوں پر فائز ہونے اور اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے اور خزانوں کی مالک ہونے اور لشکروں پر اختیار رکھنے کے باوجود اسلام کو مٹانے اور دین کو ختم کرنے میں کیوں کامیاب نہ ہوئی, اس کا واحد جواب یہ ہے کہ جو طاقت مٹانے والی تھی وہ کمزور تھی اور جو طاقت بچانے والی تھی وہ زیادہ مضبوط تھی. الحمدللہ کہ رب العزت نے ہمیں حسینیت سے محبت عطا فرمائی, حسینیت سے انس اور پیار عطا فرمایا اور بالخصوص ماہ محرم و سفر یاد حسینیت کے لیے بہترین مؤثر وقت قرار دیا. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ محرم یادگار ہے اس خدمت کا کہ جس خدمت نے ہمیشہ کے لیے دین کا بیمہ کر دیا ہے. باواز بلند صلوات. حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی عزاداری کا مقصد وہی ہے جو شہدائے کربلا کی شہادت کا مقصد ہے. جس مقصد کے لیے کربلا والے شہادت کو قبول کرتے ہیں اسی مقصد کے لیے ہم ان شہیدوں کی عزاداری کو قائم کرتے ہیں. مختصر ترین جملہ تو یہی ہے کہ حسینیت اور عزاداری کا مقصد وہی ہے جو شہادت کا مقصد ہے. کیا ہے شہادت کا مقصد؟ دین بچانا شہادت کا مقصد ہے, لیکن حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ارشادات قدسیہ میں, اپنے خطبات میں اور اپنے وصیت ناموں میں جو خود اپنے لیے اپنے مقصد کی ترجمانی کے الفاظ منتخب فرمائے ہیں ان پر گہری توجہ کرنا, ان پر خوب غور کرنا یہ ہر حسینی کا فریضہ ہے. اور اب ہر مجلس حسینیت میں اس کو واضح کرنا اور اگر کسی کے سامنے پہلے سے روشن ہو تو اس کو تازہ کرنا یہ ہماری مجلسوں کا فریضہ ہونا چاہیے. قرآن مجید فرماتا ہے وذکر ان الذکر تنفع المؤمنین, اے میرے رسول ان مومنوں کو بار بار یاد دلایا کرو, بار بار ان کے سامنے ذکر کیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بار بار یاد دلانا مومنوں کے لیے نفع بخش ہے اور بہت مفید ہے. اور ہم نے 14 صدیوں میں
بار بار محرم منا کر، بار بار اربعین منا کر، اور بار بار مجالس سے ذکر حسین قائم کر کے عزاداری میں تکرار کر کے عزاداری کے تسلسل کو بحال رکھ کے عزاداری کے خلاف ہونے والی سازشوں کے سامنے سر نہ جھکا کے اور اپنا خون دے کے اگر عزاداری کو زندہ رکھا ہے تو یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ جب تک عزاداری زندہ ہے مکتب اہل بیت کو نہ کوئی شکست دے سکا ہے اور نہ کوئی شکست دے سکے گا۔ آئیے غور کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین نے اپنے مشن کا تذکرہ خود کے الفاظ سے کیا ہے، تو کل تھوڑا سا تذکرہ میں آخر میں آپ کی خدمت میں عرض کر سکا، کچھ مزید عرض کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔ جو حضرات دل کے کانوں سے سننا چاہتے ہیں وہ باواز بلند صلوات پڑھیں۔ عرض کیا تھا کل کہ امام کا ہر اقدام علم امامت کے سائے تلے ہوتا ہے، اور امام چونکہ فقط علم ہی کا وارث نہیں ہوتا بلکہ حکمت کا بھی وارث ہوتا ہے۔ ایک بات ایک چیز ہے علم، اور دوسری چیز ہے حکمت۔ اللہ کے رسول کا تعارف کرواتے ہوئے قرآن مجید نے سورہ جمعہ میں اور دیگر بھی اس قسم کی اسی مضمون کو بیان کرنے والی آیات میں یہ ارشاد فرمایا کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اس لفظ حکمت پہ خوب توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا ایمان ہے کہ یہ اللہ کی کتاب جہاں نور علم اپنے سینے میں لیے ہوئے ہے، اسی طرح نور حکمت بھی اپنے سینے میں لیے ہوئے ہے۔ فقط یہ علم کا خزانہ نہیں بلکہ حکمت کا بھی خزانہ ہے۔ اگر کسی کے پاس علم ہو اور حکمت نہ ہو تو اس کا علم نقصان پہنچا سکتا ہے، فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ اگر علم ساتھ حکمت کے ہو تو پھر وہ علم مفید ترین چیز بن جاتا ہے اور نسلوں کے لیے بقا کا ضامن بن جاتا ہے۔ کسی سادہ شخص کو سادہ مثال سے اگر سمجھانا چاہوں تو میں یہی عرض کروں گا، ایک شخص بہت بڑا پروفیسر ہو، علم کا اس کے سینے میں خزانہ بہت سارا موجود ہو، فرض کیجئے کہ وہ ڈاکٹر ہونے والوں کو پڑھاتا ہو، پی ایچ ڈی کی ڈگریاں لینے والوں کا بھی وہ معلم ہو، لیکن اگر وہ کسی پرائمری کے بچے کو پڑھانا شروع کرے یا اس کی کلاس میں جائے اور وہاں بھی اسی قسم کا لیکچر کہے جیسا کہ وہ پی ایچ ڈی کے طلبہ کے سامنے کرتا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے یہ علم رکھتا ہے یا نہیں؟ اس نے پی ایچ ڈی کو پڑھایا ہے، لوگوں کو پی ایچ ڈی کیا کرایا ہے، علم تو اس کے پاس ہے، استاد ہے ان لوگوں کا جو ڈاکٹریٹ کی ڈگری لیتے ہیں، لیکن اگر وہ پرائمری کلاس کے بچوں کے سامنے وہی ہی لیکچر دینا شروع کر دے جو اس نے ایم اے یا پی ایچ ڈی کے بچوں کو دیا ہے، تو یہ بات علم والی بات تو ہے لیکن نقص کہاں ہے؟ بلکہ اس کو اور اگر واضح کروں، وہ پرائمری کلاس کے بچوں کو لیکچر دے، اس کے بعد ان کا امتحان لے، تو کیا وہ بچے فیل ہوں گے یا پاس ہوں گے؟ فیل ہوں گے۔ اور فیل ہونے کے بعد وہ پروفیسر صاحب ان کی سزا کے لیے آمادہ ہو جائیں، پرانے زمانے میں جیسے مرغا بنایا کرتے تھے، وہ ان بچوں کو مرغا بنانا شروع کر دے۔ آج کل تو مار نہیں پیار کا زمانہ ہے، لیکن پرانے زمانے میں ہوتا تھا، میں اس لیے وہ مثال دے رہا ہوں۔ اگر وہ بچوں کو مرغا بنائے کہ تم فیل کیوں ہوئے ہو، تو کیا آپ اجازت دیں گے کہ وہ ایسے بچوں کو سزا دے جو اس کے اس امتحان میں فیل ہوئے ہیں؟ اور اگر آپ
اس پر راضی نہیں ہیں اور آپ سر ہلا رہے ہیں نفی میں, تو آخر نقص کہاں ہے؟ اس کے پاس علم تو موجود ہے لیکن نقص اس کی حکمت میں ہے, کہ اس کے پاس علم ہے حکمت موجود نہیں ہے. بس علم تب جا کے انسان کے لیے باعث کمال بنتا ہے جب اس کے ساتھ حکمت بھی موجود ہو, اور یہی وجہ ہے کہ قرآن جہاں علم کی کتاب ہے وہاں حکمت کی کتاب ہے. اور اس لیے قرآن کے القاب اور صفات میں ایک لفظ آتا ہے قرآن حکیم, قرآن حکمت کا خزانہ ہے. اور رسول اکرم اس قرآن میں اللہ نے جو حکمت رکھی ہے اس کی تعلیم دینے کے لیے تشریف لائے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے حکمت بھی دی علم بھی دیا, اور پھر جب اپنے وارثوں کا تعارف کروانا چاہا تو پھر حدیث یہاں یہ فرمائی کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها, تو وہاں یہ حدیث بھی فرمائی کہ انا دار الحکمت وعلی بابها, میں حکمت میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے, تو میں حکمت کا گھر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. بس وارثان پیغمبر علم نبوی کے بھی وارث ہیں اور حکمت نبوی کے بھی وارث ہیں, اور صحیح وارث پیغمبر کوئی ہو نہیں سکتا مگر تبھی ہو سکتا ہے جب وہ نور علم بھی اس کے سینے میں منتقل ہو اور نور حکمت بھی اس کے سینے میں منتقل ہو. اس لیے ضروری ہے کہ ہر امام جہاں علم نبوی کا وارث ہے وہاں وہ حکمت نبوی کا بھی وارث ہے. اور ہم یہ بھی عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ حدیثیں جو اس قسم کی ہیں اگر ان میں نام علی مولا کا لیا گیا ہے تو بات علی مولا تک محدود نہیں ہے, بلکہ علی مولا کا نام بھی ان کے امام ہونے کے حوالے سے لیا گیا ہے. اور گویا رسول یہ فرمانا چاہتے ہیں میں علم کا شہر ہوں اور علی اگر اس کا دروازہ ہے تو ہر وہ میرے علم کا دروازہ ہے جو علی کی طرح امامت کے منصب کا اہل ہے اور جس کے ساتھ منصب امامت موجود ہے. اسی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها میں انا مدینۃ العلم والحسن بابها بھی موجود ہے, والحسین بابها بھی موجود ہے, وعلی ابن الحسین بابها بھی موجود ہے, اور سارے ائمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام اس علم کے وارث ہوتے چلے گئے ہیں جو علم اللہ نے رسول اکرم کو دیا تھا اور رسول اکرم نے امیر المومنین کو دیا تھا, امیر المومنین نے امام حسن کے حوالے کیا, امام حسین نے امام حسن نے امام حسین کے حوالے کیا, اور بالآخر وہ علم اس وارث دوران تک پہنچا جو اس وقت پردہ غیبت میں ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ہمیں ان کے نور سے مکمل طور پر فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. باواز بلند صلوات. ملک میں بد امنی کی خبریں مختلف مقامات سے آ رہی ہیں, اور کل کے روز عاشور کے جلوسوں کے متعلق بھی سخت خطرات لاحق ہیں. ان بے ایمانوں کی سازشوں کی ناکامی, عزاداروں کی صحت و عافیت اور امن و امان کی بحالی کے لیے بآواز بلند صلوات. تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے بآواز بلند ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال في مقام آخر ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صلوات خدا و منان نے ہم پہ احسان فرمایا کہ ہمیں دین اسلام عطا کیا اور خود اعلان فرمایا کہ ہم نے تمہارے لیے تمہارے اس دین کو کامل کر دیا ہے تم پر اپنی اس نعمت کو ہم نے تمام کر دیا ہے اور اسلام کو ہم نے اپنا پسندیدہ دین قرار دے دیا ہے اسلام مکمل نہ ہوا مگر تب جب دین کے اندر دین کے خلاف ہونے والی سازشوں کا مداوع کرنے اور دشمنوں کی چالوں کو ناکام کرنے کے لیے ایک مضبوط مستحکم اور کامل نظام دیا گیا جس طرح اللہ نے دین نازل کرنے کے لیے کامل انتظام فرمایا ایسے ہی قیامت تک دین کو محفوظ رکھنے اور دین کو زندہ و تابندہ رکھنے کے لیے بھی اس خالق کائنات نے اپنے دین میں ایک بہترین دفاعی نظام تیار کیا ہم اس دفاعی نظام کو نظام ولایت و امامت سے تعبیر کرتے ہیں اور اس نظام ولایت و امامت کا دین کی حفاظت کے حوالے سے بہترین اور کامل ترین مظاہرہ حسینیت کی شکل میں میدان کربلا میں ظاہر ہوا ہے ہماری گفتگو چونکہ آج اس سلسلے کی آخری گفتگو ہے اور میں نے کل سے بلکہ کچھ پہلے سے اس امر کی طرف آپ کی توجہ کو مبذول کرانے کی کوشش کی کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے
अपने इस पूरे क़याम का मकसद क्या बयान फरमाया है और हमें बहसियत इसके कि हम हुसैनियत के मतवाले हैं, हुसैनी होने में अपनी नजात समझते हैं, हुसैनियत ही में दीन की दिफा का राज मौजूद है। आज तक अगर दीन जिंदा है तो हुसैनियत के तवस्सुल से जिंदा है। कल अगर हमारी आइंदा नस्लों तक दीन पहुँचेगा तो हुसैनियत ही के वसीले से पहुँचेगा। और अगर हज़रत इमाम ज़मान अज़रल्लाहु ताला रब्बुल इज़्ज़त आपके ज़ुहूर में ताजील फरमाए, जब तक आपका ज़ुहूर नहीं होगा उस वक्त तक भी अगर दीन की हिफाजत का फरीज़ा हुसैनियत के ग़ुलामों ने अंजाम देना है तो भी हुसैनियत ही पर खालिस अमल करके अंजाम देना है। और फिर अगर हम इससे आगे बढ़कर कहें तो भी हम यकीन से कह सकते हैं कि हज़रत इमाम बरहक साहिब अल-अम्र अलैहिस्सलाम बाद ज़ुहूर पाक अगर ज़ुल्म जोर का ख़ात्मा करना है और अदलो इंसाफ से अल्लाह की ज़मीन को पुर कर देना है तो वो भी सब कुछ हुसैनियत के सदक़े से होना है। और हम ईमान रखते हैं कि जो कुछ भी कामयाबियाँ हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम को हासिल होंगी उन तमाम कामयाबियों में एक बहुत बड़ा बुनियादी हिस्सा शुहदाए करबला को हासिल है। ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान ये ख्याल करे कि करबला की शहादत हुई, शुहदा का लहू बहा और फिर वहाँ मामला ख़त्म हो गया। एक ऐसा वाक़या था जो ज़ुहूर पज़ीर हुआ और फिर अपने ज़माने में ही उसका इख्तिताम हो गया। नहीं, हम ये समझते हैं कि दरअसल यजीदियत जो इस्लाम दुश्मन साजिश का नाम है उसको शिकस्त देने का आगाज़ और उसकी बुनियाद करबला में रखी गई है और उसका नतीजा इमाम अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर की शक्ल में और आपकी कामयाबियों और कामरानियों की शक्ल में नमूदार होगा। लिहाजा जिस तरह शुहदाए करबला हिस्सादार हैं और शरीक हैं इमाम बरहक की कामयाबियों में, इसी तरह हमें मानना चाहिए इस दरमियानी दौर में करबला से लेकर ज़ुहूर तक का जो दरमियानी अरसा है इसमें भी जो जो हुसैनियत की खिदमत करता रहेगा उसे भी इमाम की कामयाबियों में अपनी खिदमत की हद तक हिस्सा ज़रूर दिया जाएगा। और इंशाअल्लाह रोज़ क़यामत रोज़ महशर जब जज़ाओं की तकसीम होगी या बाल्फाज दीगर दीन की हिफाजत के फरीजे को अंजाम देने का इनाम की तकसीम का सिलसिला होगा तो जहाँ शुहदाए करबला को सबसे बड़ा हिस्सा मिलेगा तो वहाँ शुहदाए करबला की यादें मनाने वाले, हुसैनियत को ज़िंदा रखने वाले और हुसैनियत पर अमल करने वाला हर मोमिन और हर मोमिना भी उस इनाम में हिस्सेदार होगा। जो हिस्सेदार बनना चाहता है वो बावाज़ बुलंद सलावात पढ़े। अज़ीज़ान-ए-मन
ہم حسینیت میں صحیح طور پر اپنا حصہ کیسے شامل کر سکتے ہیں اور اس حسینیت میں ہم کیسے حصہ دار بن سکتے ہیں. ہمیں یقیناً امام علیہ الصلوۃ والسلام کے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وصیت نامے پر پوری توجہ کے ساتھ غور کرنا چاہیے اور اس وصیت نامے سے اپنے فرائض اور اپنی ذمہ داریوں کا استنباط کرنا چاہیے. ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا ہے اس سے ہمارے لیے کیا فرائض، ذمہ داریاں، احکام سامنے آتے ہیں. تو اس لیے میں نے آپ کی خدمت میں اس وصیت نامے کو تلاوت کرنا شروع کیا اور کل بھی اس کے متن کو آپ کے سامنے پڑھنے کی سعادت حاصل کی اور اس نقطے کی طرف توجہ دلائی گئی کہ یاد رکھو ایک اہم ترین عنوان جو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کردار کا اور اپنی قربانی کا اور اپنی تمام کاوشوں کا خود بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ. میرا یہ قیام اور میرا یہ مدینے سے خروج اور یزید کے خلاف ساری کاروائی دراصل ایک فرد کے خلاف کاروائی نہیں، ایک شخص کی حکومت کے خلاف کاروائی نہیں، دراصل یہ ایک بہت بڑی خرابی ہے، ایک بہت بڑا فساد ہے جس کا شکار میرے نانے کی امت ہو چکی ہوئی ہے اور آج اس خرابی کا آخری نتیجہ یہ برآمد ہوا ہے کہ یزید جیسا بدبخت اور یزید جیسا بد کردار اور یزید جیسا نجس کردار کا شخص فقط ایک مسلمان نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کے مقدر کا مالک بن بیٹھا ہے اور آج وہ تخت مسلمین پر اس طرح چڑھ گیا ہے کہ کوئی شخص اس کی بیعت سے انکار کی جسارت نہیں کر سکتا. سب جانتے ہیں کہ وہ شرابی ہے، سب جانتے ہیں کہ وہ زانی ہے، سب جانتے ہیں کہ اس کے دل میں توحید کی کوئی قدر موجود نہیں ہے، سب جانتے ہیں کہ وہ رسول اکرم کی عزت کا قائل نہیں ہے، سب جانتے ہیں کہ وہ نہ قرآن کو مانتا ہے نہ وحی کا اقرار کرتا ہے. اس کی تو تربیت ہی عیسائی ماحول میں ہوئی ہے، وہ تو پلا ہی اپنے ننھیال میں ہے کہ جو ننھیال دین اسلام سے دور ہیں اس کی حرکتیں، اس کی عادتیں، اس کی سوچ، اس کی فکر، اس کا سارا انداز، روش حیات، اسلوب زندگی، اس کا اس دین سے کوئی تعلق نہیں ہے جو دین حضرت رسالت مآب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پر نازل ہوا ہے. لیکن کس قدر بدبختی ہے اس امت مسلمہ کی کہ آج وہ ان کی تقدیروں کا مالک ہے، ان کی حتیٰ کہ جانوں کا مالک بن بیٹھا ہے. جیسا کہ کل بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، لفظ بیعت آج کل اپنے اس مفہوم میں رائج نہیں رہا جس مفہوم میں اس دور میں رائج تھا. آج بھی بہت سارے لوگ بہت سارے پیروں، درباروں والوں کے بیعت ہوتے ہیں. یقیناً آپ نے لفظ بیعت سنا ہوگا، فلانا فلانے کی بیعت ہے، فلانا فلانے دربار والے کی بیعت ہے، فلانا بہو سلطان کی بیعت ہے، اور فلانا سیال شریف کی بیعت ہے، اور فلانا فلانے پیر صاحب کی بیعت ہے. یہ لفظ بیعت عام ہمارے معاشرے میں ایک حد تک رائج ہے، لیکن اس بیعت سے مراد اور کچھ نہیں ہے. یہی کچھ مراد ہے کہ جب ہمارے گھر میں کوئی تکلیف ہوگی تو دم درود اور تعویذ لینے کے لیے ہم آپ کی طرف رجوع کریں گے، جب ہمیں کوئی اور مشکل درپیش آئے گی تو دعا آپ سے آ کے منگوا لیں گے، اور تمہارے بڑے بزرگ کی قبر پر جا کر کچھ نظر و نیاز کر لیں گے. ان کی بیعت اس حد تک ہے، اس سے بڑھ کر اور بیعت کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. لیکن جو بیعت یزید کی گئی تھی وہ تو
اسی معنی میں تھی جس معنی میں رسول اکرم کی بیعت کی گئی تھی. یاد رکھو میرے عزیز دوستو، جس معنی میں سید الانبیاء حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت کی گئی تھی، اور یہی بیعت کا سلسلہ پھر اسی مفہوم میں آگے بڑھا. شاید آپ کے ذہن میں یہ واقعہ زندہ ہے یا نہیں، میں اشارتاً عرض کرتا ہوں. ایک سواری پہ سوار کر کے حضرت جناب امیر المومنین دختر رسول حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو رات کے اندھیرے میں مدینہ کے انصار میں سے ایک سردار کے دروازے پہ لے گئے، اس مقصد کے لیے کہ اس سے گفتگو کی کہ اے سردار انصار، اور گفتگو خود حضرت بی بی کائنات نے کی، ہم لوٹے گئے ہیں، ہمارا حق چھین لیا گیا ہے، میں ہم تیرے پاس اس لیے آئے ہیں کہ ہماری مدد کرو اور ہمیں حق واپس دلانے میں ہمارے ناصر و مددگار ہو جاؤ. جب مولا علی اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہما باواز بلند صلوات نے اپنے حق کے حصول کے لیے اس انصار سے مدد طلب کی، تو اس کا جواب یہ تھا، اے دختر پیغمبر، اگر آپ میرے بیعت کرنے سے پہلے تشریف لے آتی تو ہم آپ کی مدد کر سکتے، لیکن اب جب کہ ہم نے فلاں کی بیعت کر لی ہے تو اب ہم آپ کی مدد کرنے سے معذرت خواہ ہیں. دیکھا آپ نے لفظ بیعت کا مفہوم ان کے ذہن میں کہاں پہنچ چکا ہوا ہے، چونکہ ہم نے فلاں شخص کی بیعت کر لی ہے لہذا تو رسول کی دختر ہونے کے باوجود اور یہ رسول کا داماد اور نفس رسول ہونے کے باوجود اگر ہم سے مدد کا طلبگار ہے تو ہم آپ کی مدد نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہم نے ان کی بیعت کر لی. اب سمجھ لیا آپ نے کہ بیعت کتنی بڑی دیوار بنی، بیعت کتنی بڑی رکاوٹ بنی، بیعت کا مفہوم لوگوں کے ذہن میں کہاں تک راسخ تھا اور وہ کس حد تک اس معاملے میں آگے جا چکے ہوئے تھے. گویا انہوں نے یہی سمجھا ہوا تھا جیسے کل ہم نے رسول اکرم کی بیعت کی تھی آج ہم نے ان کی بھی بیعت کر لی ہے. بیعت کا مفہوم یاد ہے، کون بیعت کے لائق ہے یا نہیں یہ سب کو بھول گیا ہے، اس سے وہ تاکہ نسیاں کے حوالے کر چکے ہوئے ہیں. پس معلوم ہوا کہ لوگوں کی خواہشات اور اپنے مفادات شرائط کو بھلا دیتے ہیں، لیاقت کو بھلا دیتے ہیں، اپنے مقاصد کے لیے الفاظ کا استعمال رائج ہو جاتا ہے اور جاری ہو جاتا ہے. یہی سلسلہ آگے چلا، پہلی دوسری تیسری سب مقامات پہ یہی سلسلہ رہا، لیکن جب مولا امیر المومنین کی باری آئی تو آپ نے دیکھا کہ وہ لوگ جنہوں نے پہلے امیر المومنین کی بیعت کی تھی ان میں سے بعض بڑی بڑی شخصیات کو اگر امیر المومنین نے اقتدار میں حصہ نہ دیا، گورنری کی پوسٹیں ان کو نہ دیں، تو پھر وہ بیعت کو توڑ کر چلے گئے اور بالآخر امیر المومنین کے مقابلے میں محاذ جنگ میں آ کھڑے ہوئے. تو آپ نے دیکھا کہ جب علی کی باری آئی تو بیعت کہاں چلی گئی، اور جب کسی اور کی باری تھی تو بیعت کا مفہوم کیا تھا. معلوم ہوا وہاں بھی خواہشات نفس اور یہاں بھی خواہشات نفس، اور یہی خواہشات نفس کا سلسلہ ہے کہ جس نے اسلام میں مختلف قسم کی تبدیلیاں کرنے کی جرأتیں لوگوں کو دی اور مختلف قسم کے مفاہیم کو بدلنے کی جسارتیں انہوں نے کی، کرتے کرتے نوبت یہاں تک پہنچی کہ یزید کے باپ کو یہ جسارت حاصل ہوئی، یہ جرت حاصل ہوئی کہ وہ اپنی زندگی میں یزید کی بیعت لینے لگا. یہ تبدیلیاں 50 سال کے عرصے میں کہاں سے کہاں تک چلی گئی.